عربی زبان کی اہمیت ہم نے اور آپ نے اپنے سماج و معاشرے میں کم کر دی ہے، ہماری نگاہوں میں کم ہو رہی ہے، لیکن اگر صرف باحثیت لینگویج دیکھا جائے، ایسے زبان عربی زبان کو دیکھا جائے، تو آج پڑھے لکھے لوگوں کا ماننا ہے کہ انگریزی کے بعد دنیا کے اندر اگر کوئی پسندیدہ زبان پروفیشنل لینگویج آج بھی دنیا کے اندر ہے تو وہ عربی زبان. اور اگر میں اس کے آگے کچھ کہوں، جتنے اسلامی ممالک ہیں، جتنے عربی ممالک ہیں، اور ان کی اتنی بڑی تعداد ہے، ان کے بولنے والوں کی اتنی بڑی تعداد ہے، اتنی بڑی تعداد دنیا کے اندر کہیں نہیں پائی جاتی. آج عربی پڑھنے والا، عربی لینگویج جاننے والا، عربی زبان سیکھنے والا لاکھ لاکھ دو دو لاکھ روپے کی نوکریاں نکل رہا ہے. آپ کے اسی بامبے میں، آپ کے اسی بامبے میں، ہم نے اور آپ نے سوچا کہ یہ بہت کمتر لوگ ہیں، اسی بامبے میں آپ کے ان کار سینٹروں میں جن میں دنیا کے مختلف لینگویج اور زبان جاننے والے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں عربی زبان کے جاننے والے لوگوں کا ڈیمانڈ کیا جاتا. اس کے بعد سے نکلتے ہیں 40-40 ہزار، 50-50 ہزار روپے یہی پر ان کو سیلری دی جا رہی جو عربی زبان جانتا. ہم کہاں پڑھے ہوئے، ہم سمجھتے ہیں عربی والا کہ 5000-3000 والا چٹائی والا آدمی. نہیں میرے بھائیوں، میرے دوستو، ہم نے اسے سوچ رکھا دنیا کے لوگوں کے یہاں ایک اسٹینڈرڈ ہے، اس کا ایک اسٹینڈرڈ ہے. اس کا آج دنیا کے تمام ملکوں کے اندر، عرب ملکوں کی ایمبیسیاں پائی جاتی ہیں، کونسلیٹ پائی جاتے ہیں، وہاں پہ لوگ نوکریاں کر رہے ہیں، ہمارے ساتھی نوکریاں کر رہے ہیں. جنہوں نے مولوی کورس کیا چھوڑ دیا، عربی لینگویج کی بنیاد پر ان سفارت خانوں کے اندر وہ نوکری پر لگیں گے. 80-80 ہزار تنخواہ ہے میرے بھائیوں، 90-90 ہزار مہینے کی تنخواہ ہے آپ کی اسی بمبئی کے اندر. کس وجہ سے؟ وہ نہ انجینئر ہے، وہ نہ ڈاکٹر ہے، اس کا نہ کوئی پروفیشنل کورس ہے، نہ کمپیوٹر سائنس جانتا ہے، نہ اس کے پاس کوئی ڈگری ہے. وہی مدرسے کی ڈگری ہے جو چٹائیوں پر بیٹھ کر کے قال اللہ قال رسول پڑھ کر کے آیا تھا، عربی جانتا تھا، اسی کی بنیاد پر آج آپ کی اسی بامبے میں مختلف ملکوں کے کونسلٹاروں میں نوکری کر رہا ہے میرے بھائیوں، میرے دوستو. اس لیے ہمیں اور آپ کو احساس کمتری کے اندر مبتلا نہیں ہونا چاہیے. اس دین کی بڑی قیمت ہے اور اس کے علم کی بڑی قیمت ہے، اور یہ دین جس زبان سے جڑا ہوا ہے اس زبان کی بڑی قیمت ہے.